وزیر اعلیٰ پنجاب نے جرائم پیشہ اور شر پسند عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کا حکم دے دیا ہے۔ سردار عثمان بزدار نے کہا کہ صوبے کے عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں صوبے میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ سردار عثمان بزدار کو صوبے میں قیام امن کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ صوبائی وزیر ہاشم ڈوگر، انسپکٹر جنرل پولیس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، پرنسپل سیکرٹری وزیر اعلیٰ اور متعلقہ حکام نے اجلاس میں شرکت کی۔ موقع پر سردار عثمان بزدار نے کہا کہ صوبے بھر میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں، قانون شکن عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائی کی جائے، عوام کے جان و مال کے تحفظ اور قیام امن سے بڑھ کر کوئی ترجیح نہیں ہو سکتی۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے وزراء کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ تمام متعلقہ افسران امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات کی مانیٹرنگ جاری رکھیں، صوبے میں قانون کی عملداری کو یقینی بنانے کے لیے کوئی کسر اٹھا نہ رکھی جائے۔